وقال تعالى في موضع آخر: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. رواه البخاري. ہر قسم کی تعریف، عظمت و بزرگی، کبریائی و بڑائی، حمد و ثنا، عبادت و بندگی، وحدہ لا شریک اللہ رب العالمین کی ذات کے لیے لائق و سزاوار ہے، جو اس تمام کائنات کا تنہا خالق، تنہا مالک اور تنہا رازق ہے، بے شمار نعمتوں سے جس نے ہم کو نوازا، اور سب سے عظیم نعمت مذہب اسلام سے ہم کو سرفراز کیا. اس مختصر سی حمد و ثنا کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہوں جملہ تمام انبیاء و رسول پر، خصوصاً آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ رب العالمین نے ہماری رشد و ہدایت، کامیابی و کامرانی اور رہنما بنا کر کے اس کائنات کے اندر مبعوث فرمایا. جس موضوع کے تحت آپ سے میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں وہ ہے حق تلفی، دنیا اور آخرت کی بربادی. کسی کا حق مار لینا، ظلم کرنا کتنا بڑا گناہ ہے، اور قرآن و احادیث کے اندر اس کی کتنی زیادہ مذمتیں ہیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی اس دورانیے کے اندر اسی موضوع پر آپ سے گفتگو ہوگی. اللہ رب العالمین کا دین، یہ ہمارے لیے نجات اور ہدایت کا باعث ہے. دین کی بات یا دین کا مسئلہ جہاں سے بھی شروع کیا جائے، خیر ہی خیر ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے. لیکن دین کے بعض مسائل اتنے زیادہ حساس اور اتنے اہم ہیں کہ اگر ایک مسلمان ان کی طرف خصوصی توجہ نہ دے کر کے اور ان کے مطابق عملی زندگی نہ گزار کر کے اپنے آپ کو بخشوا لے، تو آدمی بظاہر دیندار ہونے کے باوجود بے دینی اور جہالت کی موت مرتا ہے. دین اسلام نے ہمیں اس بات کا حکم دیا یا اس بات کا حکم دیتا ہے کہ درندوں اور جانوروں، حتیٰ کی کتے کا حق بھی نہ مارا جائے. حیوانوں کے حقوق کے تعلق سے، جانوروں کے حقوق کے تعلق سے کتب احادیث کے اندر بہت ساری حدیثیں ہیں، آپ مطالعہ کر سکتے ہیں. لیکن کلمہ پڑھنے کے بعد اگر کوئی شخص، کوئی آدمی اپنے مسلمان بھائی کے حقوق کو دبا لے، رشتہ داروں کے حقوق پر ڈاکہ ڈال دے، بہن بیٹیوں کی وراثت ہڑپ کر کے کھا جائے، تو ایسا شخص اللہ کی نگاہ میں ملعون ہے، اور دنیا اور آخرت کے اندر اللہ رب العالمین نے اس کے اوپر لعنت متعین کر دی ہے.
دنیا میں بھی ذلیل ہوگا اور آخرت میں بھی ذلت و رسوائی مقدر کر دی گئی ہے ایسے آدمی کے اوپر. اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی مقامات پر صرف اسی بات کی تنبیہ کی کہ آپ حق والوں کو ان کا حق دیں. کہیں فرمایا وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ, کہیں فرمایا فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ, کہ رسول جو آپ کے قرابت دار ہیں, جو رشتہ دار ہیں, جن کا حق آپ کے اوپر ہے, آپ ان کا حق ادا کر دیجئے. آج ہمارے معاشرے کے اندر جتنی زیادہ بے برکتی اور نحوست پھیلی ہوئی ہے اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج ہم مظلوموں کی بدعاؤں کی زد میں ہیں. کسی کا حق ہم نے مار لیا, اس نے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیے, ہماری زندگی بے چینی اور بے قراری کے ساتھ گزر رہی ہے. یہ اتنا بڑا گناہ ہے, ایک مسلمان اگر کسی دوسرے مسلمان کا حق مار لے, اس کے حق کو ہڑپ کر لے, کھا لے, یہ بہت بڑا گناہ ہے. اتنا بڑا گناہ ہے کہ انسان کی دعائیں اس گناہ کی وجہ سے قبول نہیں کی جاتی, اور اگر بیمار ہے تو دوائیں اثر نہیں کرتی. دعا تو چھوڑو, آدمی اگر بیمار ہے تو دعا بھی کام نہیں کرتی ہے, اور دین کا وہ جو عمل کر رہا ہے دین کے نام پر اس کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہے. اس لیے کہ قرآن حکیم یہ کہتا ہے, احادیث رسول کہتی ہے کہ جس آدمی کے سینے میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا تو کسی مسلمان کے حق کو دبانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا. حق مارنا تو بہت دور کی بات, وہ سوچ بھی نہیں سکتا, بلکہ نفرت کی نگاہ سے اس کی طرف دیکھ بھی نہیں سکتا. جن کے سینوں میں ایمان تھا, جو حقیقت میں ایماندار تھے, دیانتدار تھے, اللہ رب العالمین نے ان کو ایمان کی دولت سے سرفراز کیا تھا, انہوں نے دیانتداری اور امانتداری کی ایسی ایسی مثالیں قائم کی کہ زمانہ ویسی مثال لانے سے قاصر ہے. آج بخاری شریف اٹھائیے آپ, بہت مختصر طور پہ میں وہ واقعہ آپ کے سامنے بیان کروں. بنی اسرائیل کا غالباً واقعہ ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ پہلے کے زمانے میں ایک شخص نے دوسرے آدمی سے زمین خریدی. زمین کا مسئلہ ہے. زمین خریدنے کے بعد جب اس کے کھیتی کرنے کا وقت آیا, اس کی جتائی کرنے کا وقت آیا, زراعت کرنے کا وقت آیا, تو اس نے زمین کو کھودا, جرتن فیہا ذہب, اس کے اندر سونے کا ایک گھڑا ملا اس کو. ہو سکتا ہے یہ واقعہ آپ نے سنا ہو, لیکن اس ناحیے سے آپ دیکھیں اس کو, سونے کا ایک گھڑا ملا. اب آپ تصور کریں کہ ہمارے اور آپ کے جیسے اگر کوئی شخص وہاں پر ہوتا, جو آج ہزار دو ہزار کے لیے اپنے بھائیوں کی عزت کی دھجیاں اڑانے پر تلا ہوا ہے, تو سونے کا جو کہ کروڑوں کی تعداد میں یا کروڑوں کی کوانٹٹی میں وہ اگر آج اس کو تبدیل کیا جائے تو اتنی پیسے کی تعداد پہنچ جاتی اس کی, کیا کرتا؟ چھپا لیتا. اور اگر جس نے زمین بیچا تھا, خدا نہ خواستہ اس کو کبھی یاد بھی آ جاتا کہ ہم نے ایسا ایسا کیا تھا, کبھی زمین کے اندر دبایا تھا, مطالبہ کرنے کے لیے آ جاتا تو لڑائی جھگڑے پر اتارو ہو جاتا. میں نے کہا نا کہ دیانت داری کا وہ جذبہ, ایمان اور اللہ رب العالمین کا خوف اور تقوی ڈر کے اندر دل کے اندر ایسا کہ وہ گھڑا لا کر کے زمین بیچنے والے کو پیش کر دیا کہ بھائی لیجیے, خذ مني منك الذهب انما اشتريت منك الارض ولم ابتع منك الذهب, اس نے کہا کہ میں نے آپ سے زمین خریدی ہے, سونا نہیں خریدا, لہذا اس کو لیجیے, میرا نہیں, اس میں حق میرا نہیں بنتا. کوئی واپس کر دے تو ہم فوراً رکھ لیں, اس نے بھی واپس لیا نہیں فوراً, بلکہ یہ کہا انما بعتك الارض ومن فيها وما فيها, جو کچھ زمین کے اندر تھا میں نے تجھے سب زمین کے ساتھ ساتھ بیچ دیا. زمین بھی بیچ دی اور زمین کے اندر تھا وہ بھی بیچ دیا. اب لے لینا چاہیے, نہیں لیا. بحث ہونے لگی کہ نہیں, وہ لینے کے لیے تیار نہیں اور وہ اپنے پاس رکھنے کے لیے تیار نہیں, تو بات طے ہوئی کہ ایسا کیا جائے, کسی ثالث کو مقرر کیا جائے, فیصل کو مقرر کیا جائے. فیصلہ کرنے والا کسی ایماندار آدمی کے پاس گئے اور پورا معاملہ کہا, سامنے رکھا کہ ایسی ایسی بات ہے, بتائیے کیا کیا جائے.
وہ بھی اللہ والا تھا، دیندار تھا، اس نے کہا معاملہ ایسا ہے، الکما ولدن، کیا تم دونوں کی اولادیں ہیں؟ ایک نے کہا کہ ہاں میری ایک بیٹی ہے، دوسرے نے کہا کہ میرا ایک بیٹا ہے، کہا انکح الغلام للجاریہ، کہ اپنے لونڈے کی شادی اپنے بیٹے کی شادی اس کی بیٹی سے کر دو، وانفقوا علی انفسہما منہ، اور جتنا خرچہ ہے اسی گھڑے میں سے خرچ کرو، اور جو کچھ بچ جائے وتصدقا، اس کو صدقہ کر دو اپنی طرف سے۔ کتنا بہترین فیصلہ اس نے دیا۔ یہ اس واقعے سے بدلانا مقصود ہے کہ وہ ایمانداری کا جذبہ، دیانتداری کا وہ جذبہ کہاں مفقود ہو گیا ہے، کہ کروڑوں کی تعداد کے کروڑوں کے ہوتے ہوئے ایمان کی دولت پاس میں ہے تو کروڑوں کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ یہاں تو ہزار دو ہزار کا مسئلہ پھنس جائے، دس بیس ہزار کا مسئلہ پھنس جائے تو آدمی ایسے ذلیل کرتا ہے، معلوم دیتا ہے کہ پیدائشی قرضہ لے کر کے پیدا ہوا تھا، اس طرح ذلیل کرتا ہے۔ تو بتلانے کا مقصد یہ تھا کہ کسی بھی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو ظلم قابل قبول نہیں ہے۔ یہ دیانت داری کا اس واقعے سے یہ مثال میں پیش کرنا چاہتا ہوں، یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ اگر انسان کے دل میں مال و دولت کی بجائے ایمان کی دولت ہو تو پھر انسان مال و دولت کو کیوں حیثیت نہیں دیتا، یہ بتلانا مقصود ہے۔ اور اسی طریقے سے میں نے بات کی کہ ظلم کے اوپر، خطبہ میرا ظلم کے اوپر ہے، یہ بتلانا مقصود تھا کہ میں نے حدیث پاک پڑھی کہ اللہ رب العالمین نے، اللہ کے رسول نے فرمایا اتقی دعوت المظلوم، مظلوم کی بد دعا سے بچو، جس کا مار کر کے کھا کر کے بیٹھے ہو اس کے بارے میں ڈرو اللہ رب العالمین سے، بد دعا سے بچو، اگر اس نے بد دعا دیتی تو زندگی اجیرن ہو جائے گی تمہاری۔ فَإِنَّهَا لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَاب، اس لیے کہ مظلوم کی بد دعا، ہم دعا کرتے ہیں تو گارنٹی نہیں کہ قبول ہو کہ نہ ہو، لیکن اگر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں کسی مظلوم نے ہاتھ اٹھایا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو واپس نہیں کرتا، اس لیے کہ کوئی آڑ نہیں ہے بیچ میں، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی حجاب نہیں ہے، فوراً عرش الہی سے ٹکراتی اور اللہ رب العالمین اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے۔ احساس کرنے کی ضرورت ہے۔ آج دیکھیے بھائی کا مار کر کے بیٹھے ہیں، بہنوں کا مار کر کے بیٹھے ہیں، دبا کر کے بیٹھے ہیں، سب کچھ مختلف قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہے، لیکن احساس نہیں ہے کہ اللہ کا عذاب میرے اوپر ہے۔ ہو سکتا ہے یہ مظلوم کی جو تم نے جس کا مارا ہو اس کی بد دعا کا اثر ہو، کہ آدمی دوائیاں کھاتا ہے تو دوا کے اثر ہی نہیں کرتی ہے، یہ معاملات ہیں۔ اور میں نے بتلایا کہ ظلم یہ اتنا سنگین جرم ہے کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ یہ اتنا خطرناک جرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آخرت میں تو سزا دے گا ہی دے گا، لیکن زندگی کے اندر بھی سزا ضرور دے گا۔ جب تک آدمی سزا نہ دے لے، بھگت لے، تب تک موت نہیں آتی آدمی کو۔ دو جرموں کے بارے میں فرمایا، دو گناہ ایسے ہیں جب تک انسان ان کی سزا دنیا کے اندر نہ بھگت لے تب تک مرتا نہیں ہے، اس کو موت نہیں آتی ہے۔ حضرت عبد الرحمن ابن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روی حدیث کے، ابو داؤد کی روایت ہے، صحیح روایت، اللہ کے رسول نے فرمایا ما من ذنب اجدر ان يعجل الله لصاحب العقوبۃ فی الدنیا مع ما يدخر له فی الآخرہ مثل البغی وقطیۃ الرحم، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں نے کوئی گناہ ایسا نہیں دیکھا سوائے دو گناہوں کے، جن کی گناہوں کی سزا اللہ تبارک و تعالی دنیا کے اندر بھی انسان کو دیتا ہے اور اس کے بعد آخرت میں تو اس کے لیے سزا متعین نہیں ہے۔ آپ نے کیا فرمایا، دو گناہ کون سے ہیں؟ آپ نے فرمایا مثل البغی، ظلم کرنا، کسی کا ناحق مار لینا، وقطیۃ الرحم، اور رشتہ داروں کو توڑنے والا، رشتے داریوں کو توڑ دینا۔ یہ دو جرم ایسے ہیں، گناہ ایسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی دنیا کے اندر ذلیل کرتا ہے، دنیا کے اندر سزا دیتا ہے۔ معاملہ ایسا ہے کہ اگر آج آدمی ایک سے بچا ہوا ہے تو دوسرے سے بچ نہیں پا رہا ہے۔ حقوق کے معاملے میں بڑا اچھا ہے، سب کو سب کا حق دے رہا ہے، لیکن رشتے داری توڑ کر کے بیٹھا ہوا ہے، رشتے داریاں جوڑنے والا ہے لیکن اپنے سگے بھائی کا کھا کر کے بیٹھ گیا، سگے بھائی کو، سگے بہن کو وراثت سے محروم کر دیا۔ آج نہیں بچ پا رہا ہے آدمی ان دو گناہوں سے۔ اور خصوصی طور پر میں بتلانا چاہوں گا بات کو اپنی، میں موڑتا ہوں وراثت کے سلسلے میں،
جی خاص طور سے وراثت کا سلسلے میں آدمی بچ نہیں پا رہا ہے. وراثت کا مسئلہ بڑا اہم ہے. آج بڑے بڑے مذہبی گھرانوں کے اندر یہ وبا عام ہوتی جا رہی ہے کہ بہنوں کو زندگی بھر, بیٹیوں کو زندگی بھر وراثت سے محروم کر دیا جاتا ہے, اور جب بیٹیاں یا بہنیں وراثت طلب کرتی ہیں, مطالبہ کرتی ہیں, تو اب تو یہ سننے میں آنے لگا کہ بعض نادان اور بیوقوف اور جاہل قسم کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جتنا کچھ دینا تھا سب جہیز میں دے دیا, اب وراثت کی ضرورت نہیں ہے. تو ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ جہیز میں تم اپنی پوری زندگی کی کمائی دے دو یا پوری دنیا اس کو جہیز میں دے دو, لیکن وراثت کا حق ختم نہیں ہو جائے گا. وراثت کا حق یہ اللہ رب العالمین نے متعین کیا ہے, تم نے متعین نہیں کیا. تو آج لوگ اپنی بہنوں کا دبائے ہوئے بیٹھے ہیں. تو وراثت کا مسئلہ یہ بھی ظلم ہے کہ اپنی بہنوں اور بیٹیوں کا حق مار لینا اور ان کو وراثت سے محروم کر دینا, یا کسی اور کا اپنے بھائی کا دبا لینا ان کو وراثت سے محروم کر دینا, یہ بھی ظلم ہے. اور یہ اتنا بڑا ظلم ہے کہ اگر آپ قرآن حکیم کا مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ تین جرم ایسے ہیں جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے صاف طور پر کہا کہ یہ ظلم کرنے والے پکے جہنمی, دوزخی اور لعنتی ہیں, ان کو کوئی بچا نہیں سکتا. آپ مطالعہ کریں قرآن حکیم کا. پہلا کہا گیا کہ شرک کے بارے میں, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, کہ اللہ شرک کو نہیں معاف کرتا, اس کے علاوہ معاف کر سکتا ہے. دوسرا قاتل کے بارے میں کہا گیا کہ وَمَن يَقْتُلْ مُتَعَمِّدًا, جو آدمی کسی کو جان بوجھ کر کے قتل کر دے, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ, تو اس کا بدلہ جہنم ہے, اللہ کی لعنت ہے, اس کا غضب ہے, دردناک عذاب ہے, ساری باتیں کہی گئیں. تیسرا یہ کہا گیا وراثت کا مسئلہ. میں نے خطبہ مشروع کے بعد وہ آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی, سورہ نساء کے اندر آیت نمبر 11 اور 12, جا کر کے گھر میں اٹھا کر کے مطالعہ کیجئے تفصیل کے ساتھ. اللہ تبارک و تعالی نے وراثت کے مسئلے کو بیان کیا ہے. جزئیات اگر کچھ رہ گئی ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر بیان کر دیا اس کو, ورنہ قرآن حکیم کے اندر بہت سارے مسائل تفصیل سے نہیں بیان کیے جاتے. اللہ رب العالمین نے نماز کا حکم دے دیا لیکن تفصیل حدیث میں ملے گی آپ کو, زکات کہہ دی تفصیل حدیث میں ملے گی, روزے کے بارے میں مکمل تفصیل حدیث میں ملے گی آپ کو, لیکن کچھ مسائل ایسے ہیں جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے تفصیل کے ساتھ قرآن حکیم کے اندر فرمایا, انہی میں سے ایک مسئلہ وراثت کا بھی ہے. اس کے بعد پوری چیزیں بیان کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا, وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو آدمی اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرے, وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ, اور اللہ رب العالمین نے جو حدیں متعین کی ہیں ان کو کراس کرنے کی کوشش کرے, وَأَعَدَّ لَهُ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا, اس کے لیے جہنم ہے, يُدْخِلُهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا, جہنم میں داخل کیا جائے گا اور رسوا کن عذاب ہے. تو یہ تین گناہ میں نے بتایا ایسے ہیں جن کے بارے میں معافی نہیں ہے اگر دنیا کے اندر آدمی معافی تلافی نہ کروا لے تو. اور وراثت کا مسئلہ بڑا اہم ہے, یہی پر رک جائیے اور کچھ باتیں اور سمجھ لیجیے وراثت کے تعلق سے. آج دیکھنے میں آتا ہے کہ بعض اولادیں باپ سے یا باپ کی زندگی میں یہ مطالبہ کرتی ہیں, کبھی معاملہ گھر کا بگڑ گیا, حالات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتے, آپس میں ٹھن گئی بھائیوں کے اندر, تو یہ ہوا کہ باپ سے کہا کہ بھائی ہم کو ہمارا حصہ دے دو, الگ ہو جائے. یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ ہم کو ہمارا حق دے دیا جائے, ہم الگ ہو جائیں, الگ رہنا چاہتے ہیں. لیکن ان نادانوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ باپ کے رہتے ہوئے باپ کی زندگی میں ایک چونی کا حصہ بھی تمہارا نہیں بنتا ہے. جب تک باپ زندہ ہے ایک چونی بھی تمہارا حصہ نہیں ہے, تم مطالبہ نہیں کر سکتے. جائز نہیں ہے, بہت بڑا جرم ہے یہ کہ آدمی باپ کی زندگی میں یہ کہے کہ مجھے میرا حق دے دیا جائے. باپ تمہارا حق تب بنے گا جب تمہارا باپ مر جائے. باپ کی زندگی میں تمہارا حق بنتا ہی نہیں ہے, تم کس حیثیت سے مانگ رہے ہو؟ آج بہت سارے لوگ ایسا مطالبہ کرتے ہیں. اور ایک بات اور سمجھ لیں, اسی طریقے سے اگر کسی آدمی کے دو بیٹے ہیں, ایک بیٹا مر جائے اور اس کی فیملی بھی ہے, تو اب ایک بیٹا موجود ہے تو اس کی فیملی کا بھی کوئی حصہ نہیں ہے. اس لیے کہ بیٹا باپ کا حصے دار اس وقت ہے جب باپ مر جائے, باپ کی زندگی میں بیٹا حصے دار نہیں بنتا ہے. لہذا یہ کہہ جائے, اسے دیکھا جاتا ہے کہ دو بیٹے تھے, ایک بیٹا مر گیا, پوتے چھوڑ گیا, پوتیاں چھوڑ گیا, فیملی چھوڑ گیا, تو یہ ہوا کہ بھائی آدھا ان کو دیا جائے, آدھا اس کی فیملی کو دیا. جائز نہیں ہے, صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ بیٹا اگر حصے دار بننے کی جو شرط ہے وہ باپ کے مرنے کے ساتھ ہے. باپ کی زندگی میں بیٹا حصے دار نہیں ہے, اور اگر اس کی فیملی ہے,
کوئی بھی مسئلہ ہو, کتنا بھی پیچیدہ مسئلہ ہو, کہ باپ جو بیٹا مر گیا ہے باپ کی زندگی میں, باپ کی زندگی میں جو بیٹا مر چکا ہے اس کا حصہ وراثت کے اندر نہیں ہے, نہ اس کو دیا جائے گا نہ اس کی فیملی کو دیا جائے گا, وہ جو بیٹا بچا ہوا ہے اس کو ملے گا. ہاں ایک ہی بیٹا تھا, اولادیں چھوڑ گیا, مر گیا باپ کے رہتے ہوئے, تب پوتوں کا حصہ ہے. آج کل اس مسئلے میں آدمی سمجھتا ہے, کہتا ہے ڈائلاگ بہت مارتا ہے, کہتا ہے کہ میری نماز سب سے اچھی نماز ہے, زکات دیتے تو ایک ایک پائی کا حساب کرتے دیتے ہیں, اور جو وراثت کا مسئلہ تھا تو پیچھے ہٹ جاتا ہے. وراثت کے مسئلے میں یہ نہیں کہتا ہے کہ بہت ہم نے انصاف کیا ہے, ڈنڈی مارنے کی کوشش کرتا ہے, حقوق کو دبانے کی کوشش کرتا ہے. باپ کی موجودگی میں باپ سے وراثت طلب کرنا یہ حرام ہے, جائز نہیں ہے, لیکن ایک شرط ہے, باپ اگر چاہے, باپ اگر چاہے تو دے سکتا ہے جی, لیکن اس کی صورت دوسری ہوگی, شرط ہوگی. وہ شرط کیا ہوگی؟ باپ اپنے بیٹوں کے درمیان, چاہے بیٹی ہو چاہے بیٹے, اس کی بانٹنے کی جو کنڈیشن ہوگی, بانٹنے کی تقسیم کی جو کنڈیشن ہوگی, وہ وراثت کی نہیں ہوگی کہ بیٹی کو آدھا دیا جائے بیٹے کو پورا دیا جائے, بلکہ یہاں معاملہ یہ ہوگا کہ بیٹی اور بیٹوں جتنوں کو دیا جائے باپ کی موجودگی میں سب کو برابر برابر ملے گا. اگر بیٹی کو ایک ملتا ہے, بیٹے کو ایک ملتا ہے, تو بیٹی کو بھی ایک ملے گا. وراثت مرنے کے بعد ایسا ہوتا ہے نا کہ لڑکے کو اگر ایک مل رہا ہے تو لڑکی کو آدھا مل رہا ہے, لڑکے کو دو مل رہا ہے تو لڑکی کو ایک مل رہا ہے. لیکن باپ اگر زندہ ہے اور باپ اپنے مال کو ہبہ کرنا چاہتا ہے تو یہ شرط سامنے رکھنی پڑے گی کہ ساری اولادوں کے اندر برابر برابر تقسیم کرنا پڑے گا, ورنہ باپ مجرم قرار دیا جائے گا. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مسلم شریف کی روایت, یہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے مجھے ایک غلام دیا, ہبا کیا, اور غلام جب مجھے دے دیا تو جو ان کی بیوی تھی بشیر یعنی حضرت نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں جو تھی, تو انہوں نے کہا کہ جب تک تم اس پر اللہ کے رسول کو گواہ نہ بنا لو میں راضی نہیں ہوں گی, اس لیے کہ تمہاری اور بھی اولادیں ہیں, سب کو دینا تو سب کو دو, صرف ایک کو مت دو. حضرت بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت نعمان کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مجھے لے کر کے گئے اور معاملہ پیش کیا اور کہا کہ اللہ کے رسول میں نے اپنے اس بیٹے کو ایک بیٹا ہبا کیا, ایک غلام ہبا کیا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہتے کیا ہو, کہا کہ چاہتا یہ ہوں کہ آپ گواہ بن جاؤ. تو اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کا ولد سوا ہدا, کہ کیا اس بیٹے کے علاوہ بھی تیرے کے اور بچے ہیں. ولد کا لفظ ہے, ولد کا لفظ عربی بولتے ہیں اولاد, بیٹا مراد نہیں ہے, اولاد, ولد کی جمع اولاد یعنی بیٹے بیٹیاں دونوں. اللہ کا ولد ان سوا ہادا, کیا اس کے علاوہ بھی تیرے اور بچے ہیں؟ تو کہا کہ ہاں اور بچے ہیں. کہا کہ ان کو دیا؟ کہا کہ نہیں دیا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا فَإِنِّ لَا أَشْهَدُ, میں گواہی نہیں دوں گا عَلَى جَوْرٍ, میں ظلم کے اوپر گواہی دینے کے لیے پیدا نہیں ہوا, نہیں بھیجا گیا ہوں, یہ ظلم ہے, میں گواہی نہیں دے سکتا. منع کر دیا اور کہا کہ کیا تم چاہتے ہو, کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ ساری اولادیں میں بھلائی کرنے میں تمہارے ساتھ برابر ہوں؟ تم چاہتے ہو کہ ساری اولادیں بھلائی کرنے میں, اچھائی کرنے میں تمہارے ساتھ برابر ہوں, سب تم سے اچھا سلوک کریں؟ کہا کہ ہاں چاہتا ہوں. فلائزن, تو ایسا کیوں نہیں ہے, دینا ہو تو سب کو دو ورنہ کسی کو مت دو. تو معلوم کیا ہوا کہ باپ اگر چاہے تو اپنا مال بچوں کے درمیان تقسیم کر سکتا ہے, لیکن اس شرط کے ساتھ بیٹی بیٹا سب کو برابر برابر ملنا چاہیے, کمی بیشی نہیں ہونی چاہیے. اور اسی طریقے سے بہتر یہ ہے کہ تقسیم نہ کرے, ورنہ دیکھا گیا کہ باپ محتاج ہو جاتا ہے بعد میں, کوئی بھروسہ نہیں ہے بیٹوں کا, لینے کے بعد کب ڈنڈی مار دے کب مڑ جائے, کنگال ہو گیا, باپ کے پاس کچھ بچا نہیں, عزت کرنا بھول گئے, ساری چیزیں ختم. اس لیے کہا, منع کیا گیا کہ نہیں دینا چاہیے. اگر ایسے مسائل پیچیدہ ہو جاتے ہیں تو آدمی کر سکتا ہے. ایک اسی طریقے سے ایک مسئلہ اور ہے, ہمارے عام طور پہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ میت چلی گئی مر کے, ترکہ چھوڑ کے گئی, ورثہ چھوڑ کر کے گئی, ہوتا کیا ہے, چل رہا ہے چلنے دو, سال گزر گئے, کبھی کوئی پیچیدہ مسائل گھر کے اندر پیدا ہوئے, چلو اب حصہ بانٹ کر لیا جائے, یہ بھی صحیح نہیں ہے. میت گئی, چند دنوں کے اندر ورثے کا یا وراثت کی تقسیم کر لینا چاہیے, ورنہ معاملہ بڑا پیچیدہ ہو جاتا ہے. اس لیے کہ آدمی جب اس کی اولادیں ہو جاتی ہیں, پھر اس کی اولادیں ہو جاتی ہیں, تو اس کی نیت کے اندر فطور پیدا ہو جاتا ہے, خرابی پیدا ہو جاتی ہے, وہ سوچتا ہے اگر بھائی چھوٹے سوچتا ہے کہ ہم سے بڑا کر لے, یہ ہوتا ہے.
تو اس لیے میت کے جانے کے بعد چند دنوں کے اندر ہی اندر وراثت کی تقسیم کر لینی چاہیے. اگر ایسا کر لیا جائے تو اتنی جو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں سب ہونا. تو بتلانا یہ مقصود تھا کہ وراثت کا مسئلہ بڑا اہم ہے, اور خصوصی طور پر اس موضوع کو میں نے اسی لیے اٹھایا ہی تھا کہ آج وراثت کے معاملے میں ہمارا معاملہ بڑا خراب ہے. ایک دوسرے کا لوگ دبا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, بہنیں بیچاری معاشرے کے اندر ڈری سہمی ہوئی ہیں, بھائی سے مطالبہ کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے, اور بے غیرت بھائی یہ علل اعلان کہتے ہیں کہ ہماری بہن نے تو ہمارا چھوڑ دیا ہے, یعنی ہم کو اپنا حق دے دیا ہے. ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ ظالم ہے, وہ لوگ بہنیں چھوڑتی نہیں ہیں. ارے اس نے تو اس لیے چھوڑ دیا کہ کہیں تیرا ساتھ نہ چھوٹ جائے زندگی بھر کے لیے, تو ہاتھ سے نہ نکل جائے, تیرے چھوٹنے کے ڈر سے اس نے اپنا حصہ چھوڑ دیا. لہذا خاص طور سے وراثت کے مسئلے میں سنبھل کر کے رہنا ہے. جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ نماز ہماری اچھی ہو, جس طرح چاہتے ہو کہ زکوٰۃ بڑا اچھا دیتے ہیں, نیک عمل کرتے ہیں, اگر جنت چاہتے ہو تو وراثت کے مسئلے میں بڑا سنبھل کے رہنا پڑے گا, احتیاط برتنی پڑے گی, ورنہ زندگی بھر نیکی کرنے کے بعد بھی جنت نصیب نہیں ہوگی. آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کہ زندگی بھر آپ نے نیکی کی, بہت کچھ کیا, انہیں اللہ کے رسول نے فرمایا فقیر کون ہے, مفلس کون ہے جانتے ہو؟ تو کہا کہ جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہے وہ ہے. کہا کہ نہیں, امت کا مفلس وہ جو قیامت کے دن نماز بھی پڑھتا رہا ہوگا زندگی بھر, زکات بھی دی ہوگی, حج بھی کیا ہوگا, روزہ بھی رکھا ہوگا, لیکن کسی کو گالی دے کر کے آیا ہوگا, کسی کا مال کھا کے آیا ہوگا, مال کھا کے آیا ہوگا, وراثت ہڑپ کر کے آیا ہوگا, وراثت کھا کر آیا, بہن کا دبا کر کے آیا ہوگا, بیٹیوں کا مار کر کے آیا ہوگا. تو یہ دیندار لوگ, یہ ارے میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں جو دینداری کرتے ہی نہیں ہے. دنیا میں دو طرح کے لوگ ہیں نا مسلمانوں کے اندر, ایک تو دین صرف نام کے مسلمان ہیں, دینداری ان کے اندر ہے ہی نہیں, نماز پڑھتے ہی نہیں, ان کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے, تو نماز میں ہی پھنس جائیں گے وہ. یہاں نماز روزہ سب سے نکلنے کے بعد جب حقوق کا مسئلہ آئے گا پھنس جاؤ گے, نکل نہیں پاؤ گے. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ احتیاط برتا جائے وراثت کی تقسیم کے اندر, اور جو باتیں بتائی گئی اس کو یاد رکھا جائے. اور ان اولادوں سے ایک بار پھر کہنا چاہوں گا جو باپ کی زندگی میں وراثت مانگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے میرا حصہ دے دو, یہ بہت بڑا جرم ہے, یہ بہت بڑا جرم ہے, اس سے باز رہو. اور اسی طریقے سے بتلایا گیا, یہ قرآن حدیث ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں یا بہت سارے علماتیں بیان کرتے ہیں لیکن اثر نہیں کرتا ہے. صحابہ کرام کو دیکھیے آپ, صحابہ کرام کا معاملہ کیا تھا, کوئی نئی چیز تھوڑی تھی, یہی چیزیں ان کے ہاں بھی تھی, یہی چیزیں جب ان کے ہاں بیان کیا جاتا تھا ان کا معاملہ اور ان کی ایمانی کیفیت کیا ہوتی تھی اس کو سمجھیے آپ. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو آدمی آئے, وراثت کا جھگڑا تھا, کوئی وراثت کا جھگڑا تھا, دلیل کسی کے پاس نہیں ہے, گواہ کسی کے پاس نہیں ہے, دونوں کے پاس دلیل نہیں, دونوں کے پاس گواہ نہیں, کہ گواہ کہاں سے لایا جائے, دلیل کہاں سے دی جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند کلمات کہے, نصیحت کی, کیا کہا, انما انا بشر, میں انسان ہوں, وانما تختصمون الی, اور تم اپنا جھگڑا میرے پاس لے کر کے آتے ہو, ہو سکتا ہے لعل بعضكم ان يكون الحن بحجته من بعض, ہو سکتا ہے تم میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو چرب زبانی کی وجہ سے, یعنی بات کرنے کا سلیقہ بہت اچھا ہے, بات مدعا پیش کرنے کا سلیقہ بہت اچھا ہے, طریقہ بہت اچھا ہے, انداز بہت اچھا ہے, اپنی بات سے رجھا کر کے فیصلہ اپنے حق میں کرا لیا. ایسا ہو سکتا ہے کہ میں بھی انسان ہوں, ہو سکتا ہے ایسا ہو جائے, لیکن سنو, اگر ایسا ہو جائے فمن قضیت له من حق اخی شیئا فلا یاخذ منه شیئا, اگر میں اس بنیاد پر کسی کے حق میں فیصلہ کر دوں تو یاد رکھنا کہ اس میں سے کچھ مت لے, انما اقطع قطعۃ من النار, اس لیے کہ میں اس کو, اگر اس نے ناجائز طریقے سے اپنی بات منوا کر کے اچھے طریقے سے دلیل دے کر کے لے لیا ہے حالانکہ اس کا حق نہیں تھا, اگر اس نے ایسا کر لیا ہے تو یہ سمجھ لو کہ میں اس کو آگ کا ٹکڑا دے رہا ہوں. کیا دے رہا ہوں؟ آگ کا ٹکڑا دے رہا ہوں, یعنی جہنم کا انگارہ دے رہا ہوں اس کو. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نصیحت کر چکے, فبکر رجلانی, دونوں آدمی رونے لگے. ابھی معاملہ کیا تھا, وراثت کا جھگڑا تھا, ملے کس کو, اب دینے پر معاملہ آ گیا کہ بھائی تو رکھ لے, بھائی تو رکھ لے, یہ معاملہ آ گیا کہ اب ایک دوسرے کو دینے کے لیے لگ گئے.
کہ تم رکھو نہیں, میرا حق نہیں ہے, تم رکھ لو. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت کے بعد وہی حدیثیں وہی قرآن تو ہمارے سامنے بھی ہیں, لیکن کیا وجہ ہے کہ آج ہم پر یہ سب اثر نہیں کرتی ہیں؟ جانتے ہیں جس طریقے سے سود کھانا حرام ہے, چوری کر کے کھانا حرام ہے, ڈاکہ مار کر کے کھانا حرام ہے, اسی طریقے سے وراثت کا مال ہڑپ کر کے کھا جانا یہ بھی حرام ہے, اور اسی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی. دعائیں اسی وجہ سے قبول نہیں ہوتی, اور یہ حقیقت ہے کہ آج مسلمانوں کی دعائیں اٹک لٹک گئی ہیں, سننے والا کوئی نہیں ہے, پکار رہے ہیں, ہر جگہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں, لیکن سننے والا کوئی نہیں ہے. اللہ رب العالمین بھی نہیں سن رہا ہے, کیوں سنے گا؟ حدیث میں بتا دیا گیا, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا, کہ اللہ پاک ہے اور پاک ہی چیز کو پسند کرتا ہے. حرام کھاؤ گے تو دعا قبول نہیں ہوگی. اللہ نے پاک کھانے کا حکم دیا ہے. پوری حدیث بیان کرنے کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا, لمبی حدیث ہے, ثم ذکر الرجل یطیل السفر, ایک آدمی لمبے سفر پر نکلا, اشعث اغبر, گرد غبار ہے, کپڑے میلے کچلے ہیں, بال پراگندہ ہیں, یمد یدیہ الی السماء, اپنے ہاتھ کو آسمان کی جانب اٹھاتا ہے دعا کرنے کے لیے, جبکہ حدیث میں یہ بتایا گیا ہے کہ سفر کے اندر دعائیں بڑی قبول ہوتی ہیں, لیکن یہاں یہ آدمی بڑی دور سے تھکا ماندہ ہے سفر پر ہے, اللہ سے دعا کر رہا ہے, ہاتھ یا ربی پکار رہا ہے, ربوبیت کا حوالہ دے رہا ہے, لیکن اللہ دعا نہیں قبول کر رہا ہے. کیوں؟ ومطعمہ حرام, پیٹ میں جو کھانا ہے وہ حرام کا ہے, وملبسہ حرام, بدن کے اوپر جو لباس ہے وہ حرام کے پیسوں کا ہے, ومشربہ حرام, ساتھ میں لے کر کے جو پانی چل رہا ہے وہ حرام ہے, وغذیہ بالحرام, یہاں تک کہ جب سے پیدا ہوا, پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ جوانی تک حرام کے پیسوں سے پیدائش ہوئی ہے, فانا استجاب لذلک, تو اللہ دعا کیسے قبول کر سکتا ہے؟ اللہ حرام کھانے والوں کی دعا قبول نہیں کرتا. وراثت کے مال کو کھاؤ گے, دنیا کے اندر بڑے حاجی اور نمازی کہلاؤ گے, لیکن قیامت میں یہ سب نہیں چلے گا. اسی لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دیکھو یہ مسئلہ بہت اہم ہے, سمجھو, وراثت کا مسئلہ, کسی کا حق دبا لینا, کسی کے اوپر ظلم کرنا, دنیا کے اندر جس کا لیا ہے اس کو جا کر کے دے دو, معافی مانگ لو, ورنہ قیامت کے دن درہم و دینار نہیں ہوں گے یہ اٹھا کر کے دے دیا, وہاں تو صرف نیک اعمال ہوں گے جس کی ہر انسان کو سب سے زیادہ ضرورت ہوگی, اور وہاں کیا کیا جائے گا, اٹھا کر کے جس کا تم نے دبایا ہوگا نیکیاں دے دی جائے گی. اور اتنے بھی بات اگر نہیں بنی, تمہارا ظلم زیادہ تھا, نیکیاں تمہاری کم پڑ گئی, تو اس کے گناہ کو اٹھا کر کے تمہارے اوپر ڈال دیا جائے گا, جہنم تو تمہارے لیے واجب ہو گئی. تو یہ چند باتیں تھیں, وقت ہو چکا ہے, ظلم کے تعلق سے اور خاص طور سے وراثت کے سلسلے میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ظلم و زیادتی کرنے سے محفوظ رکھے, اور دین اسلام کے مطابق جس طرح اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر مسئلہ وراثت کے تعلق سے وصیت فرمائی ہے, اسی وصیت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین.